الرحمن الرحیم پامیر ٹی وی آفس سے پروگرام آپ سے خوش آمدید رسیان قانون اسپا ممبر صوبائی اسمبلی جناب ہدایت رحمان صاحب تشریف ان کی سو ہیز ہنلو ہے دوروں متعلقہ اسپا ناظرین اسپا چترا بجلی و مسئلہ شر خصوصاً اسپا اپ چترا کیا کشے بجلی و بار بار مسئلہ گیا روئی شکایات کرونیا ہاں سن مولانا صاحب حیا تان خصوصی طور حیا کی تیس ہے گیتی تان پورا تفصیل کیا کسی اور بہت گانتا ہے حیا ہس جہار علاوہ مولانا صاحب سے بچا گئے سے کہ مولانا صاحب تو حیا دورہ رو تتے کیا معلومات ہونے کی حیا اس انجینئر تتے کیا لوگ ہیں تان تو ناظرین ہم کرو بسم اللہ الرحمن الرحیم میں محترم یقیناً حیا لو حق کی کہ اپر چترا لو بجلی مسئلہ انتہائی سنگین رخ اختیار ہو گیا چونکہ ماں پشاورا اجلاس چلوشنی ہوا تان اجلاس و جسی مقصد دی ہوا پر جدال رویان سنشیم اور حالات و حوالشیر کو گنیم حالات و گنیم کے وجہ کے ریڈیو کے مسئلہ شیر ہنون ہوا تقریباً تروی گھنٹہ بنیا کا کی مختلف علاقوں روان کا کی اسونی سیاسی ناظمین وغیرہ سمان سنشی استم یقیناً حالات بو سنگین رو اختیار کرشیر اور رویان مجھے انتہائی زیادہ اشتغال پیدا بکشیر اور ہتے سلسلہ چونکہ میں کسی کو موشن اسلام فرمیرو کے کی سات میں گواٹ ہو ہتے لوان کیا کہ اس پر وجہ بدشی نہیں ہتے لوان رکھتا کام مدو مجھے لگا یہ جمعہ سے مجھے ٹرانسفرمیر سبت بیتی جبور لیکن ہتغار علاوہ کے کی رویان کے کی خدشہ ہو شنی کی بجلی پاور ہاؤز شیر اور زبردستی لگا اس پر نو دن بیان رہے اوہ حیاء کی کر آجی کے کی اندازو گانتا تقریباً اوہ مو اندازہ کیا کشی مطلب بلکل حق سے رہی دائی کیا نو کیا لگا تان مجھے وابڈو چے کہ پیڈو شیر ہو کیا نو کیا تان مجھے لگا ہر تصادم شیر ہاتے تصادم ہو بجان کی زبردستی لگا آئی ہوتے بجلی دیونو نو بیک بھی آئی اور اوہ حیاء کی دیکھے کی لگا بریفنگ گانتا ہمید رہے کی فی الحال ناو میگا وارٹ و بجلی شیر اور بجلی لگا چھوئی میگا وارٹ دی فیلہ پورا چطرہ استعمال نہیں کی لیکن آئی ہو کہ کی اوہ آریو ایرہ کہا کی حنان سے بات رکھی تھی ہستا ہے ہسے دولو آئے ہوشنی کی پرشتی اور 250 ایمپیر اور بجلی دے ہوشنی ہنے سے 200 دن لکا کام گئے ہوتے گئے ہوتے گئے پریشانی بھی دیشتے رہے یقینا نوا ہمتن تک گزارش کو ممکی لگا حالات تو کیا کی سنگینی شیر ایش نیر ہمتن خوش کر رہی اور کیا کی لگا ہے بجلی و مسئلہ شیر تو فوری طورا اور حال کر رہی اور ہمین از دلو پرسان بابا ہنوار انشاءاللہ کیا کی گرین اسٹیشن شیر اپنی را اترا دی بیم حتان سو دی آواز دوم چھوٹے بد لگا ہے مسئلہ حال بے لگ اور حال نو بھی کو سرا تھا کیا کی لگا حالات خراب ہونی ہم کو تانسی مدار لیکن یہ چیزیں بلاو چھے لگا حالات ہم تان سورا لکھونیان پاور ہاؤز بلان سورا اور پاور ہاؤز والا گردی شیشیں اور بلان سورا لکھونیان اور حالات و جہن کیا خرابی کی پیدا ہوئی حتو سی مدار اس پر گردی شیشیں اچھے ہمی پاور ہاؤز والا جوار ہو سکتے مزید کیا لائے مزید یہ وقت کہ کسی اسی رویہ سنی حتان کرنی مولاد الاکبار صاحب اسو ناظمین اسو حتان کرنی ہے بایس پر نشیم انشاءاللہ اس پر حتان مشکے کیا کسی حتان کرنی ہے سلسلہ بھی دوسرے مولاد صاحب قطعی کو مگنی ہے اسی دورہ ہمیں کو مجھے ترشیب بکنی ہے بنام تا دی نوٹی خشنی کہنی ہوگی ہے کہ نوٹی کیا کسی بار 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 مقابی روئی پر سے چکے تو یہ بار آتا سو کیا ہے ڈیٹا بوئی ہے یہ بار آمد سو ڈیٹا آیا کہ اوہ تقریباً اوشت مس ہوئی ایم بی اے منتخب بھی دی لیکن ہے اجدہ اوٹ کو مانکی ہمی کا کی وابڈہ والا سنی ہمیت ہر چی انتہائی بے لگام انتہائی کرپٹ رو ہمیت اور ہمیتا مجھے بالکل لگا کہ انسانیات رہی اشنالی ہمیتا مجھے نہیں کی اور ہے ملازمتا ملازمتا سلسلہ تا نوا ہے آگے دکھا گیا آری اسو ہو سلو دی اسلام اور سخت جملہ نتا سلو دی بھی اسلام حتی سو جستا دی لگا جد روی مشکل بغا ہے کہ عمل انو گیا اشنالی اور یہ ہمیت مرکز گانی صوبار گانی ضلع پر کمزوری کی روئے اسمین ہے کرب روئے ہم تو بالکل اس پر اس سے اعتماد نہیں کی اور اس پر صوبائی مولیتان تے دیئے وہ کہ پارلیمنٹ دی ہلو دوسیان اور مرکزی لکا ہوا کہا کیا تا سمجھتان دی لکا بھی تو من کی آیا کہ ادارہ شیر ہمو سنبھال بھی کو ضرورت شکریہ